थैंक यू फॉर स्टेइंग विद अस। और बात बड़े मज़े की हो रही है, और क्योंकि अवाम की बात हो रही है, अवाम की हकूक़ की बात हो रही है, तो इसमें मुझे हमेशा से बहुत इंटरेस्ट होता है। बिकॉज मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मेरा किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, कोई सियासी एजेंडा नहीं है मेरा। मेरी अवाम जो है वो मेरी सियासत है, मेरी अवाम जो है वो मेरी पार्टी है, और इंसानियत जो है मेरा मंशूर है। मैं उस पर इसके अलावा और किसी चीज़ पे डिबेट नहीं करना चाहता हूँ। जो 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 राइट्स हैं, जैसा अभी हम बात करते हैं कि डॉक्टर्स की जो स्ट्राइक है उसके ऊपर जो अवाम पिस रही है, कोई इनको बड़ा डॉक्टर ऐसा समझाने वाला नहीं है कि भाई आप एक इदारा बना के एक 5-6 बंदों का बोर्ड बनाएं और वो जाके हुकूमत से मुज़ाकरात करे। उसके अलावा आप जो है, आपका काम है खिदमत करना अवाम की, क्योंकि आपने ओथ लिया हुआ है। ओथ का तो खैर यहाँ ओथ की पासदारी जो है उसका कॉन्सेप्ट ही नहीं है। मतलब हमारे MNA MPs वो भी ओथ लेते हैं, वो भी आगे जाके अपनी बात करते हैं। अवाम की नुमाइंदगी करनी चाहिए उनको, वो करते नहीं है। इलेक्शन के पास वो हो जाती शुरू। लेकिन खैर ये एक बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक है। मैं सिर्फ इस पर आना चाह रहा हूँ कि जब पाकिस्तान में अवाम का कोई ऐसा मैंडेट, अगर कोई अवाम 50,000, जैसे मैंने बात की स्विट्ज़रलैंड में, हमने पिछले दिनों एक शो किया था अस्की साहब, उसमें यह था कि इस जो गिलानी साहब की हुकूमत थी, इसमें $94 बिलियन की करप्शन है। उसका 15% जो है वो बनता है सम अराउंड $16 बिलियन। मैंने ऐसी ही बात की कि यार अवाम ये कहती है कि करप्शन को लीगलाइज कर दिया जाए और उसको टैक्स नेट में ले आना चाहिए। और उस पर बड़े लोगों ने कहा ये कैसे हो सकता है, करप्शन को कैसे हम कर सकते हैं, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे। मैंने कहा भाई मरी ब्रूरी भी इधर ही है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान भी है, शराब बंद भी है, लेकिन मरी ब्रूरी भी है, वो भी बनाती है शराब। इसी तरह करप्शन को हम खुली आंखों से ये समझते हैं कि ये नहीं है यहाँ पे, जबकि सबसे पनपता हुआ कारोबार है इस वक्त करप्शन। किसी भी आप शोबे में जाते हैं, किसी ताजर में जो टैक्स नहीं देता वो भी करप्शन कर रहा है। अवाम की बात भी कर रहा हूँ, खाली मैं सियासतदानों की बात नहीं कर रहा हूँ। जो अवाम है वो अपने रोल, जो राइट्स, जो सिविक राइट्स हैं, उसको जो ऑब्लिगेशंस हैं उसकी, उसमें वो पूरे नहीं उतर रहे हैं, वो भी करप्शन है। हर आदमी अपने तौर पे कहीं ना कहीं करप्शन कर रहा है, तो क्यों ना उस करप्शन को टैक्सेबल कर दिया जाए, उसको लीगलाइज कर दिया जाए और उस पर टैक्स लिया जाए। कैरी लोगर बिल में आपको $6 बिलियन मिलने हैं 4 सालों में, और $94 बिलियन को अगर आप 15% टैक्स लगाते हैं उस पर, तो वो पैसा जो है उससे वो अवाम के पास पहुंच सकता है। सारे करप्शन का हक जो है वो इन लोगों के पास है या अवाम के पास भी है? देखिए, इसके दो पहलू हैं। पहला तो ये है कि जो प्रॉब्लम हमारी होती है, ये हर माशरे में है कि टैक्स कोई देना नहीं चाहता। अच्छा, जो मगरबी माशरे हैं वहाँ टैक्स इसलिए दे दिया जाता है कि सिस्टम ऐसा है कि उससे आप बच नहीं सकते। सारी रिटर्न इकोनॉमी है, डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। हमारे यहाँ डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी नहीं है, इसलिए लिहाजा करप्शन पे टैक्स भी लगाएंगे ना, तो वो भी टैक्स नहीं देंगे। और उसके अलावा करप्शन, उस फिर टैक्स नेट से बाहर भी करप्शन चलेगी। करप्शन जो है वो बुनियादी तौर पर गवर्नेंस का इशू है। जब तक रियासती अदारे जो हैं वो जो काम, जो सहूलतें लोगों को देनी होती हैं, वो रेगुलर तरीके से नहीं मिलेंगी, करप्शन होगी। मैं आपको सिंपल सी एक मिसाल देता हूँ। अगर मुझे फ़र्ज़ कीजिए अपना कोई बिल ठीक करवाना है, उसमें मेरा नाम गलत हो गया है, मैं ठीक करवाना है। अब उसका प्रोसीजर इतना होगा कि मैं दफ्तर जाऊँगा, मेरा सुबह से शाम तक मेरा टाइम लग जाएगा और फिर भी शायद ना हो सके। तो फिर मैं ये सोचता हूँ, एक बंदा कहता है कि ₹500 दे, मैं आपको करवा देता हूँ। अब मुझे एक क्रिटिकल डिसीजन लेना है। क्रिटिकल डिसीजन मुझे ये लेना है कि या मैं अपना टाइम सुबह से शाम तक ज़ाया करूं, मेरे टाइम की वैल्यू क्या है, या मैं ₹500 उसको दे के अपना टाइम बचा लूं। अगर स्टेट सिस्टम ये चीज़ें टेकन फॉर ग्रांटेड कर देता है, सिस्टम को बिल्कुल क्लियर कर देता है, तो करप्शन सिर्फ हाईएस्ट लेवल पे होती है। मगरबी मुल्कों में करप्शन है, लेकिन करप्शन आम आदमी को इफेक्ट नहीं करती। करप्शन है हाईएस्ट लेवल पे। लोएस्ट लेवल पे आपने फ़ोन लगवाना है, अब तो खैर फ़ोन पाकिस्तान में आसान हो गया, वरना एक वक्त ये था कि बाप फ़ोन लगवाता था, दरख्वास्त देता था, उसके बेटे को डिमांड नोटिस मिलता था, जाके जी फ़ोन लगे। अच्छा, अब भी सरकारी दफ्तरों में काम है, आप रूटीन में आप काम करवा लीजिए। पासपोर्ट जिसका प्रोसीजर सीधा है, आप चले जाइए, आपको सारा दिन लाइनों में लग जाता है। मैं देखा है वो अभी हाल देखा है। अच्छा, फिर क्या होता है? मैं सोचता हूँ कि मेरा सारा दिन वहाँ लगेगा, मेरा और जाना पड़ेगा, सारा दिन मैं बाहर खड़ा होऊंगा, मैं किसी को $2000 दे के अपना काम फैसिलिटेट कर लूंगा। तो रियासत को देखना यह है कि वाई करप्शन इसलिए है कि गवर्नमेंटल प्रोसीजर मुश्किल हैं, इसलिए है कि हमारे मेरे ख्याल में तनख्वाह उन लोगों की, उन बंदों की नहीं, तनख्वाह के अलावा प्रोसीजर्स का भी मसला है। तो गवर्नेंस का इशू है। जब तक पाकिस्तान में गवर्नेंस बेहतर नहीं होगी, आप करप्शन को मैनेज नहीं कर पाएंगे। और सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकती। तो वाइस वर्सा सिचुएशन है, जैसे मैं आपसे पहले बात करी थी कि बेसिकली हमारे लॉ में देयर इज नो गो एरिया ऐसा कोई नहीं है, लेकिन आई डोंट हैव एक्सेस टू द ऐवान जहां पर मेरे हुकूक के लिए बात होती है। मैं पंजाब से नहीं जा सकती, आम बंदे की मैं बात कर रही हूँ। तो एक ऐसा
सिक्योरिटी का आम बंदे ने क्या नुकसान आजकल जो अमन अमान की सूरत हाल उसके ऊपर मुझे सिक्योरिटी, लेकिन ऐसा क्या राइट है, मैं ऐसे क्या राइट फाइट कर सकती हूँ कि मुझे एक्सेस मिल सकता है उन जगहों पर जहां पर मेरे हुकूक के लिए बात होती है? देखिए, उसका तरीकाकार मौजूद है। मसलन एक तो आपका जो ओपन मीडिया हो गया है उसकी वजह से इस वक्त इतनी गुफ्तगू होती है कि बहुत ज़्यादा ही गुफ्तगू हो जाती है। दूसरा, उसके अलावा अखबारात आपके पास मौजूद हैं। आप MNA MPA को अप्रोच करें, अगर आप उन पर प्रेशर बिल्ड करेंगे, अगर आप वाकई चाहते हैं कि माशरा बेहतर हो, माशरे में बेहतर चेंज आए, तो प्रेशर आपको नीचे से बिल्ड करना पड़ेगी। ये जनरेशनल प्रोसेस हो सकता है। दूसरा ये है, आपको एजुकेशन के जरिए आपको बच्चों को हाई स्कूल से, ये बल्कि 5वीं क्लास से ये स्टार्ट करना होता है कि आपके राइट्स भी हैं, आपके ड्यूटीज भी हैं। प्राइमेसी ऑफ द पाकिस्तानी स्टेट वो आपको पढ़ानी पड़ेगी लोगों को। लेकिन अगर ये नहीं पढ़ाई जा रही तो ये एजुकेशन का डिपार्टमेंट तो हुकूमत के अंदर आता है, उनका ये प्रायोरिटी नहीं है कि आप ये जानें। ये प्रोविंशियल हुकूमत का सब्जेक्ट है, लेकिन वो उनकी ये प्रायोरिटी नहीं है कि आप ये जानें आपके हुकूक क्या हैं। उसकी वजह है। देखिए, मैं बताऊं, जब मैंने हाई स्कूल में पढ़ा, ये हमने ये चीजें पढ़ी। हमें पढ़ाया गया कि वो ट्रैफिक किस तरह सड़क किस तरह क्रॉस करते हैं, उसके लिए स्पेशल लेक्चर हुए। हमें ये भी बताया गया कि ये जो ट्रैफिक लाइट्स होती हैं किस ऑर्डर में चेंज होती हैं। यहाँ आज बड़े कम लोगों को पता होगा कि ट्रैफिक लाइट किस तरह किस ऑर्डर में चेंज होती है। अच्छा, अब हुआ ये है कि मिड 80s में आके पाकिस्तान में एक नया क्राइसिस डेवलप होता है। हुआ ये है कि आपने सिविक ऑब्लिगेशन, कलेक्टिव गुड यानी इज्तिमाई फलाह के तस्वर को, शहरियत को पढ़ाने के बजाय आपने मुसलमान बनाने की कोशिश कर दी। देखिए, इस वक्त मुझे इस साल नहीं पता है, लेकिन कोई 15-20 साल पाकिस्तान स्टडीज 9th और 10th क्लास, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की बात कर रहा हूं, पिछले 4-5 साल में कुछ तब्दीलियां हुई हैं, उसका मुझे इल्म नहीं है, लेकिन हमने तकरीबन 15-20 साल वहां पढ़ाते थे इस्लामी माशरे की खसूसियात। हमने कभी पाकिस्तानी माशरे की खसूसियात नहीं पढ़ाई। तो लिहाजा मेरा फोकस पाकिस्तानी स्टेट पे नहीं होता, मेरा फोकस एक ट्रांसनेशनल है जिसमें पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं है। बुनियादी तौर पे मुस्लिम उम्मा उसी वक्त स्ट्रांग होगी जब मुस्लिम उम्मा के यूनिट यानी पाकिस्तान, ईरान, जितने मुसलमान ममालिक हैं वो स्ट्रांग होंगे। सऊदी अरेबिया में डेमोक्रेसी है? सऊदी अरेबिया में डेमोक्रेसी नहीं है, वो बादशाहत है। बादशाहत है, तो क्या उनके जो दुबई में बादशाहत है? जी देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, देखिए मैं बताता हूँ, बादशाह तो यहाँ पे भी है लेकिन डेमोक्रेसी नहीं, बादशाह हमारा मुख्तलिफ किस्म, हमारा काफी यतीम किस्म का बादशाह है। देखिए, मैं आपको बात बताता हूँ, देखिए के लिए 94 बिलियन यूएस डॉलर्स की करप्शन है और आप कह रहे हैं बादशाह। करप्शन तो यतीम भी कर सकता है ना, करप्शन और चीज है। देखिए, मैं उनकी भी करप्शन होगी। देखिए, मैं बताता हूँ आपको, देखिए मिडिल ईस्ट में टर्की को आप एक साइड पे रख दीजिए। नहीं, इस्लामी जब आप बात करते हैं, इस्लामी की बात, ज्यादातर जो रिवाज है वो मोनार्की पे है, डेमोक्रेसी पे है। ये जब हम इस्लामी जमहूरिया कहते हैं तो उसमें क्या स्ट्रक्चर आना चाहिए वैसे? अगर आप पाकिस्तान का मिडिल ईस्ट से कंपैरिजन करें, अलावा टर्की, इस्लाम की बात हो रही है, इस्लामी रियासत की बात हो रही है। देखिए, इस्लामी रियासत का मसला ये पाकिस्तान का है। अच्छा, जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं उनमें वो अपने कैरेक्टर को डिफाइन करने के लिए इस्लाम की बात नहीं करते। यानी जब इराकी ये कहता है कि वो इराकी है, वो ये नहीं कहेगा कि मैं मुसलमान हूं इसलिए इराकी हूं, क्योंकि वो अपने कैरेक्टर को अपने उस एथनिक फ्रेमवर्क से डिफाइन करते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ कौमें अपनी डेफिनेशन मुख्तलिफ अंदाज में। मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि अवाम के जो सऊदी अरेबिया में, अगर मैंने स्टेटिस्टिक्स रिसर्च पढ़ी थी, उसमें यह था कि अवाम बहुत खुशहाल है जी। वो डायरेक्ट बादशाह को कहते हैं जी हमें ये जरूरत है, वो पहुंच जाती है। बिल्कुल सही है। वो दुबई वाले को कहते हैं जी हमारे फोन ठीक नहीं, वो कहता है मेरा शहजादा भी होगा तो वो लाइन में लग के फोन लगवाएगा, जो भी प्रॉब्लम है। उनका अपना हाईएस्ट लेवल पे क्या होगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन अवाम, वहाँ की जो बेसिक अवाम की जो स्ट्रक्चर है, जो राइट्स हैं, यहाँ पे हमें ये नहीं पता कि हमने पकड़ना किसको है। देखिए, अपने MNA को पकड़ना है, अपने MPA को पकड़ना है, किसको हमने बात करनी जाके। वहाँ पे एक सिस्टम उन्होंने डेवलप किया, उसकी खूबसूरती मुझे लग रहा है कि ये है कि अवाम खुशहाल है। मुझे और किसी बात देखिए, दो वजूहत हैं। एक वजह है गवर्नेंस वहाँ बेहतर है, थोड़ी आबादी से डील करते हैं, फिर एक पैसे की भी फरावानी है। जिन मिडिल ईस्ट कंट्रीज की आप बात कर रहे हैं, 4 साल में 94 यूएस बिलियन डॉलर्स की करप्शन है। नहीं, करप्शन तो फिर भी चलती रहेगी, पैसा तो है ना। देखिए, तो मेरी पैसा नहीं है, लोग अमीर हैं, मुल्क गरीब है। बुनियादी तौर पे मुल्क के पास पैसा होना चाहिए। वहाँ भी लोग अमीर हैं, वहाँ लोग भी अमीर हैं और मुल्क भी अमीर है, एक फर्क है। रियासत अमीर है ना, सऊदी अरब में बहुत तेल निकलता है और रियासत बहुत अमीर है। हमारा जहाँ से तेल निकल रहा है वहाँ पे बेशुमार पैसा खर्च कर सकते हैं
اور ان کے معاشرے کے مسائل اور ہمارے معاشرے کے مسائل میں بہت زیادہ زمین آسمان کا فرق ہے. ہمارے ہاں بلوچستان ہے جہاں پر کئی مختلف قسم کے نسلی گروپ رہتے ہیں. ہمارے ہاں خیبر پختونخوا ہے جہاں پر ایک مختلف قسم کا گروپ جو ہے وہ رہتے ہیں. پنجاب ہے, سندھ ہے. لیکن آپ نے یہ کیسے کہا کہ سعودی عرب میں لوگ بہت خوش ہیں؟ وہاں پر عورتوں کو ڈرائیونگ کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو جمہوریت جہاں نہ ہو وہاں پر اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں. اسی وجہ سے شاید لوگ خوش ہیں کہ وہ عورتیں ڈرائیو نہیں کر سکتی. اسی وجہ سے شاید خوش ہیں کہ عورتیں ڈرائیو نہیں کر سکتی. آپ نے کبھی عورت کو ڈرائیو کرتے دیکھا؟ آپ خوش ہیں عورت کو ڈرائیو کرتے ہوئے دیکھ؟ جی بہت اچھا ڈرائیو کرنے والی بھی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت اچھا کھیلنے والی بھی ہیں, بہت اچھی ایکیڈیمکس بھی ہیں. بڑی اچھی بات ہے یہ. لیکن شاید ان کے ذہن میں یہ اس سے بڑی ان کے گھر بجلی آ رہی ہے, یہ زیادہ بڑی آسانی ہے نہ کہ وہ گاڑی چلانا ان کے لیے پرابلم ہے. بات بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن میں شہری آزادیوں کی بات کر رہا ہوں. وہ شہری آزادیاں جن چلے دبئی میں دیکھ لیتے ہیں, دبئی میں تو عورتیں چلاتی ہیں گاڑیاں. ٹھیک ہے, لیکن دبئی بھی ایک مختلف قسم کی ریاست ہے. سنگاپور سے ہم کمپیئر نہیں کر سکتے پاکستان کو. انڈیا کو دیکھیں, انہوں نے بھی ہمارے ساتھ کرپشن انڈیا میں بھی بہت زیادہ ہے. گورننس کا ایشو بہت خوفناک حد تک بری صورتحال ہے انڈیا میں بھی. بنگلہ دیش میں بھی مسئلہ ہے. یہ تھرڈ ورلڈ پوسٹ کولونیل سوسائٹی, جہاں ڈیموکریسی آپ کو نظر آتی ہے وہاں آپ کو شاید یہ لگ رہا ہے. پوسٹ کولونیل سوسائٹیز جو ہیں ان کے مسائل جو ہیں وہ اور نوعیت کے ہیں, اور جہاں ون مین آنسربل ہے وہاں پہ پرابلمز نہیں ہیں. وہ اور طرح کے مسائل ہیں. وہاں پر پرابلم نہیں ہے, عوام کو پرابلمز ہیں, بالکل ہیں. دیکھیں وہاں پر تیل کی فراوانی ہے. 50 سال میں تیل جب ختم ہو جائے گا تو پھر میں اور آپ بیٹھ جائیں گے. اور دبئی کا اپنا تیل تو کوئی نکلتا نہیں. دبئی میں کوئی آئل نہیں ہے. دبئی میں میرے خیال ہے کوئی کنویں نہیں ہے تیل کے. دبئی میں دبئی اپنا اس کا ایک ویژن ہے اور ایک اس ویژن پہ وہ کام کر رہا ہے. باقی اسٹیٹس ٹریڈنگ ہب ہے. یہ ایک لمبی بحث ہے کہ وہ اوبویسلی وکیل سے بحث تو میں کر ہی نہیں سکتا بھائی. آپ کو تو پیسے ملتے ہیں بحث کرنے کے, مجھے تو پیسے ملتے ہی نہیں. مجھے تو صرف سوال کرنے کے پیسے ملتے ہیں کہ میرا حق کیا ہے, بس. اس میں میرا اور کوئی سوال نہیں. بالکل میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے سر کہ بائی دی اینڈ آف دا ڈے سب باتیں ٹھیک ہیں. میں کہتا ہوں میں ڈیموکریسی کا ریپرزینٹیٹیو ہوں, میں فوج کا ریپرزینٹیو ہوں, میں سعودیہ کا ریپرزینٹیو ہوں, میں مونارکی کا جو بھی ہونی. عوام خوش ہے یہ نہیں, یہ میرا ایک سوال, بیسک سا سوال ہے. اور ون مین آنسربل ہونا چاہیے. ہم ان کے پاس ایم این اے کے پاس, ایم پی کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں ایم این اے کے پاس جاؤ, ایم این اے کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں فلاں منسٹر. جیسے آپ نے کہا ایک پاسپورٹ بنانا جو ہے وہ ایک کام ہے اس ملک میں. تو کیا یہ لا اینڈ آرڈر جو جب ایک آدمی اٹھ کے کہتا ہے کہ بھائی یہ کل یہ نہیں ہوگا. میرا بیٹا بھی, میں رائل فیملی, وہاں پہ بھی بہت ڈفرینٹ ہے. جو رائل فیملی کے لیے اصول ہیں وہ باقی عوام کے لیے نہیں ہیں. لیکن بیسک جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ بنپ رہے ہیں. بجلی آ رہی ہے, کاروبار چل رہا ہے, پیسے آ رہے ہیں, بچے اچھی ایجوکیشن لے رہے ہیں, فری ایجوکیشن لے رہے ہیں, اور اسٹیٹ بہت جگہوں پہ اپنا رول پلے کر رہی ہے. ڈاکٹرز, ہاسپٹلز, کوئی اسٹرائک نہیں ہو رہی ہے. ایک اسٹرائک کا پتہ چلا تھا, وہ بھی پاکستانی تھے. لیبر کے اوپر انہوں نے ان کے جو رہنے کی جس طرح وہ رہ رہے تھے اس کے اوپر انہوں نے اسٹرائک کی. انہوں نے اٹھا کے ان کو باہر رکھا, ان کے چلے جی اپنے کام معمول سے چلیں. سو میرا صرف سوال, میں کسی بھی ایک ایسے اسٹرکچر پہ نہیں جانا. سوشلزم بھی ہے, وہ بھی بہت بڑا آدھی دنیا کا ایک طرح سے دیکھا جائے تو چائنا بھی ہے اور رشیا بھی ہے, وہ بھی ایک وہ ڈیموکریسی پہ نہیں چل رہے ہیں. لیکن پوائنٹ صرف یہ ہے کہ آیا کہ بائی دی اینڈ آف دا ڈے عوام کو وہ سہولتیں مل رہی ہیں یا نہیں. دیکھیے آپ نے جو بات کی ہے نا, اس سے ایک بنیادی نقطہ نکلتا ہے. آپ نے چین کی بات کی, گلف سٹیٹس کی بات کی, پاکستان کی بات کی. دیکھیے جو گورننس کے ایشوز ہیں ان کا آئیڈیالوجی سے تعلق نہیں ہے, اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. کیونکہ گورننس کے ایشوز ہیں, چاہے آپ اسلامی ریاست ہیں یا نہیں ہیں, آپ کو گورننس کے ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے. ہوتا یہ ہے کہ گورننس کے ایشو ایڈریس کرنے کے لیے 2-3 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. سب سے پہلے ہے ریسورسز کا ہونا, جو پاکستان جیسے ملک کے پاس آپ کو پتا ہے کہ نہیں ہے. نہیں, کیسے نہیں ہے سر؟ تھر گول, بلوچستان. دیکھیے یہ باتیں دیکھیے یہ باتیں کہنے کی, دیکھیے کہنے کی نہیں ہے سر, یہ پروون فیکٹس ہیں کہ عوام یہ جو تھر کول پروجیکٹ ہے اس میں آپ کے پاس کتنا کوئلہ ہے. دیکھیے میں بات سنیے, دیکھیں میں بتاؤں, یہ آپ وہ جو بیانات پہ نہ جائیے. پرابلم ہم لوگوں کی یہ ہے, ڈاکٹر سمرکند جو ہیں, ڈاکٹر سمرکند کے میں نے ان کا بیان غلط ہے, مطلب وہ نہیں, وہ بیان نہیں, سمر مبارک مند کا جو بیان ہے وہ انہوں نے ایک نقشہ کھینچا ہے اوور اے پیریڈ آف ٹائم. وہ چیزیں بنا رہے ہیں. نہیں, اس قسم کے خواب تو ہمیں دکھائے جاتے ہیں. اچھا, اصل چیز یہ ہے, دیکھیے اصل چیز یہ ہے کہ اس سے بجلی پیدا ہو تبھی بات ہے نا. اب بجلی پیدا کرنے کے لیے پیسہ چاہیے. آپ پیسہ یہاں سے کھینچتے ہیں, ان کو دے دیتے ہیں, ادھر شارٹ ہو جاتا ہے. ادھر سے کھینچتے ہیں, اس کو دیتے ہیں, ادھر شارٹ ہو جاتا ہے. اب یہ کیا سرکولر ڈیٹ کا مسئلہ ہے بجلی کا؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. لیکن جب تک آپ دیکھیں, میں بتاؤں, ایک تو آپ کے فنڈز ہونے چاہیے,
دوسرا ایک آپ کے پاس جو ہے ایک ویژن کا ہونا ضروری ہے. پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ ہیں, اس کے احساسوں پہ ہیں, ان کے وسائل پہ ہیں. میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے پاس وسائل پہ نہیں ہے, کچھ اور وجوہات وہ اور وجوہات ہیں, وہ جیوگرافیکل ہمیں اور آپ کو بہت تکلیف دیتے ہیں وہ وجوہات. مطلب پوائنٹ تو یہ وہ ہے کانسرٹ نہیں ہونے دیتے آپ کا. ہاں نہیں وہ اس طرف تو ہم بالکل وہ تو میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ جو ہوتا ہے جو جتنی پوائنٹس ہوتے ہیں یہ صرف یوز ہوتے ہیں شہریوں کے خلاف. اگر آپ انٹرٹینمنٹ بند کرتے ہیں پاکستان میں, خیر اینی وے دس از اے لانگر ایشو, میں ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ. میں صرف ایک نارمل کانسٹیٹیوشن کے اوپر آنا چاہ رہا تھا کہ عوام کو وہ چیزیں ملیں جس کا اس کا حق ہے, جو اس کا حق ہے, اور اس کے اوپر کوئی سیکنڈ اوپینین نہ ہو کہ میں کہوں کہ یار یہ ہے. ابھی بھی اگر میں دیکھوں آج ہم چھوٹا سا ایک سوال کرتے ہیں کہ جی آپ کو رستے میں جاتے ہوئے وی آئی پی موومنٹ کی وجہ سے روک دیا گیا, ایک چھوٹا سا بالکل پوائنٹ ہے, اس میں کوئی ریکارڈک نہیں ہے, اس میں کوئی ڈاکٹر مبارک سمرقند مبارک نہیں ہے, اور کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ پاکستان میں کیا ہے, صرف ایک چھوٹی سی موومنٹ کی بات کرتے ہیں. اس کو بھی ٹھیک کرانے کے لیے ہمیں 15,000 چکر لگانے پڑیں گے, کہاں سے جانا پڑے گا, کہاں پٹیشن دائر کرنی پڑے گی, اور صاف ہمیں کہہ دیا گیا ہے کہ یہ جو عدالتی کارروائی, یہ جو پروسیس ہے یہ بہت ایکسپینسو ہے, اس سے آپ کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, اس کو فالو اپ کریں اور ٹھیک ہے. سو بیسکلی عوام کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ وہ جو فنڈامنٹل رائٹس کی جو کلوز ہے اس کو دیکھیں اور ایک گلاس پانی کا اس کے ساتھ پئیں, اور انشاءاللہ آپ کو افاقہ ہوگا, اور پھر کبھی آپ کو خیال آئے تو پھر ایک اور گلاس پانی کا پیجئے, اور یقین کیجئے کہ پانی پینے سے صحت ٹھیک رہتی ہے. نمک کم کر دیں, شاید آپ کو سٹریس کم ہو, ایسی چیزوں پہ جائیں, چھوڑیں پرے, کیا ضرورت ہے آپ کو اپنی فنڈامنٹل رائٹس کو ڈھونڈنے کی. آپ اپنے کنبے کو لیں, ایک کشتی میں سوار ہوں, اپنی زندگی گزاریں. یہ ہر ادارہ جو ہے اپنے لیے وہ بہترین کام کر رہا ہے, لیکن عوام کا جو ادارہ ہے اس کے لیے کوئی بہترین کام نہیں ہو رہا ہے. تو عوام کو چاہیے کہ ٹینشن لینا بند کرے, اور اسی غلامی میں زندگی رقص زنجیر پہن کر بھی کیا جاتا ہے, تو کہ ناواقف آداب غلامی ہے ابھی. We'll take a break and we'll come back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک, اور بریک کے بعد کچھ بات ہو جائے جیو ٹپ کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنا ویٹ ریڈیوس کریں, اپنے اسکن کو ایجنگ افیکٹ سے بچائیں, اپنی ڈائبٹیز کو کنٹرول کریں, اپنا کولیسٹرول لیول کو بہتر کریں, اپنا میٹابولزم فاسٹ کریں, تو صرف ایک سولوشن ہے کہ آپ گرین ٹی پینا شروع کر دیں. اور آگے کیونکہ رمضان آ رہا ہے, اور رمضان میں ہم سب تلی ہوئی چیزیں بہت زیادہ کھاتے ہیں, اس لیے کوشش کریں جب بھی کوئی فرائیڈ چیز کھائیں اس کے بعد گرین ٹی ضرور پئیں, کیونکہ یہ آپ کے جو کولیسٹرول لیول ہے اس کو بہتر کرتا ہے, اس کو زیادہ ہائی نہیں ہونے دیتا, اور ویسے بھی آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے. یہ تو تھی آج کی جیو ٹپ. آج کے جیو اخبار میں کیا ہے یہ بتائیں گے شان. جی شان. تھینک یو متیا, اور بڑی اچھی ٹپ ہے, اور واقعی گرین ٹی جو ہے میں خود بہت زیادہ استعمال کرتا ہوں, لیکن ایک اور چیز ضرور اس میں ایڈ کر لیجیے گا. لیمن گراس جو ہوتا ہے وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہے. ایک پودا ہے, چھوٹا سستا سا پودا ہے, وہ آپ گھر میں بھی لگا سکتے ہیں. اس کے پتے توڑ کے اگر آپ اس کا کاوا بناتے ہیں تو ہرے رنگ کا کاوا بنتا ہے, اور وہ بے حد مفید ہے آپ کی دل کی شریانوں کے لیے. اور کوشش کیجیے کہ ہر کھانے کے بعد اس کو ایک معمول بنا لیجیے, ایک عادت بنا لیجیے, آپ کی صحت کے لیے بہتر ہے. لیکن اب وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ جیو اخبار کا. تھینک یو فار اسٹیئنگ ود اس. اور ہمارے ساتھ ہیں یاسر پیرزادہ. مجھے یاسر سے بات کرتے ہوئے اس لیے مزہ آتا ہے کیونکہ ہم عمر ہیں, اور مجھے وہ جو میں نیا ابھی آیا ہوں اس فیلڈ میں, اور کیونکہ جرنلسٹ جو ہیں ماشاءاللہ وہ ہمارے کافی میرے سے بڑے ایج کے ہیں, میرے سے زیادہ منجھے ہوئے لوگ ہیں, تو ان سے ذرا دوستی جو ہے وہ اس ایسپیکٹ میں آنا, یا اپنی عمر میں آ کے ان سے آپ سے پھر تم ہوئے اور پھر تو کا عنواں ہو گئے, اس میں آنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے, بیکاز سینیورٹی جونیورٹی میں جب HSN میں تھا وہاں سے شروع ہو کے آج تک پاکستان میں چل رہی, اور بہت ضروری ہے کہ ہمیں چاہیے اپنے بڑوں سے سیکھنا. یاسر آپ نے ایک کالم لکھا کل, میں نے پڑھا, بہت اچھا لگا کہ جو عذاب آتا ہے قوموں پہ, تو اس میں جو اللہ میاں کا یہ پروسیس ہے کہ وہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کو اللہ نکال لیتا ہے, اور پھر اس پہ عذاب آتا ہے. تو ہمارے لیے سیٹسفیکشن والی بات یہ کہ شاید ہمیں کشتی میں تھوڑی جگہ
مل جائے. بہت ساری کشتیاں. لیکن بڑی خوبصورت بات کی تھی کیونکہ ہر جگہ پہ آج کل یہ سلوگن چل رہا ہے کہ جی عذاب آیا ہے ساڑھے تے, عذاب آ گیا جی, اللہ میاں عذاب نازل ہو گیا ساڑھے تے. بس وہ ہم جب خود بیمار ہوتے ہیں نا, ہمارا جب خود کوئی کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے یا بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, اپنے آپ کو نہیں کہتے کہ مجھ پر بھی اللہ کا عذاب ہے. تو اسی طرح قوموں کا بھی بلڈ پریشر بڑھتا ہے, ان کا بھی کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے, تو اس کے لیے بھی کچھ ویسے ہی سائنٹیفک طریقے آپ کو کرنے کی ضرورت ہے جو اپنے لیے انسان کرتا ہے. اس وقت ہم کہتے ہیں نہیں یہ خدا کا عذاب آ گیا. حالانکہ خدا جو اپنی قوم سے اپنی اتنی محبت کرتا ہے, وہ بچے بیچارے جو زلزلے میں مارے جاتے ہیں, 300 بچے مارے جاتے ہیں, یا کوئی غریب بیچارے ان کا کوئی سسٹم میں کوئی سنوائی نہیں ہے, وہ تو اس سو کالڈ عذاب کا حصہ نہیں نہ بن سکتے. تو یہ عذاب نہیں ہوتے, قدرتی آفات ہیں, سسٹم ہے, ایک قدرت کا دنیا کا نیچرل سسٹم ہے یہ. اس میں جاپان میں بے تحاشا زلزلے آتے تھے, انہوں نے اس کا سائنٹیفک علاج کیا, انہوں نے اس کی عمارتیں جو ہیں وہ اس طرح کی بنائیں کہ وہ, ہاں بالکل. ادھر نیوزی لینڈ میں بے تحاشا زلزلے آتے ہیں, لیکن بلکہ نیوزی لینڈ میں ایک دفعہ زلزلہ آیا جس کی جو شدت تھی وہ اتنی ہی تھی جتنی ہمارے ہاں جو زلزلہ آیا اس کی, لیکن وہاں صرف 2 لوگ مرے, اور ہمارے ہاں دیکھیں کتنے لوگ مر گئے. سو یہ دیکھیں ہم ہر بات جو ہے نا, ہم اب دیکھیں بات بڑھتے بڑھتے آج بات پہنچ گئی ڈاکٹروں کے گریبان تک بھی. بہت سے ڈاکٹرز ہیں جن کو آج اریسٹ کر لیا گیا ہے. میرا یہ سٹانس ہمیشہ سے رہا ہے کہ عوام کو ساتھ رہنا چاہیے. اس کے اوپر بات کریں گے. میں یاسر سے یہ بات ضرور کرنا چاہتا ہوں بیکاز یہ ایک اسی طرح پاکستان کو انہوں نے دیکھا ہے جیسے میں نے دیکھا ہے, بیکاز ایک ہی پروسیس, ضیاء ایرا, یہ 79, اسٹارٹ آف بھٹو, اینڈ آف بھٹو اینڈ اسٹارٹ آف ضیاء, یہ سارا اسی دور سے ہم گزرے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں, اس بریک کے بعد آ کے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے.